يا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. پڑھے میرے ساتھ. مولا يا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. نہ کوئی آپ سا ہوگا نہ کوئی آپ جیسا تھا, کوئی یوسف سے پوچھے مصطفیٰ کا حسن کیسا تھا. زمین و آسمان میں کوئی بھی مثال نہ ملی. پڑھے مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی